گوجرا کے نواحی علاقے میں درینہ رنجش پر دو گروپوں میں فائرنگ سے خاتون سمیت چار افراد شدید زخمی ہو گئے ہیں، ملزمان فرار، زخمیوں کو ٹی ایچ کے اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ عام خبر سے متعلق آپ کو آگاہ کریں، گوجرا سے جہاں پر خاتون سمیت چار افراد شدید زخمی ہو گئے ہیں، گوجرا کے نواحی علاقے میں درینہ رنجش پر دو گروپوں میں فائرنگ سے خاتون سمیت چار افراد کے زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں۔ مزید تفصیلات جانیں گے عابد حسین سے۔ عابد، کیا واقعہ ہے یہ؟ یہاں پر دو مخالف گروپوں میں فائرنگ کا تبادلہ ہوا ہے، فائرنگ کے نتیجے میں جو ہے خاتون سمیت چار افراد شدید زخمی ہوئے ہیں، ملزمان جو ہیں فائرنگ کرتے ہوئے فرار ہو گئے ہیں۔ شدید فائرنگ سے علاقہ میں خوف و ہراس پھیل چکا ہے، اطلاع ملنے پر پولیس بھی موقع پر پہنچ گئی ہے، زخمیوں کو فوری طور پر ٹی ایچ کیو ہسپتال شفٹ کر دیا گیا ہے۔ زخمیوں میں ساجدہ بی بی، رمضان، طارق اور مجاہد وغیرہ شامل ہیں۔ زخمیوں کو طبی امداد فراہم کی جا رہی ہے، جبکہ پولیس نے جائے وقوع سے گولیوں کے گول اکٹھے کر کے ملزمان کی تلاش شروع کر دی ہے۔ فائرنگ کے تبادلے میں چار افراد کے زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں، زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ گوجرا سے عابد حسین بتا رہے تھے۔ دو گروپوں کے درمیان تصادم ہوا ہے، گوجرا میں درینہ رنجش پر دو گروپوں میں تصادم اور فائرنگ سے خاتون سمیت چار افراد شدید زخمی ہوئے ہیں، اور ان تمام زخمی افراد کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے، جہاں پر یہاں ان تمام افراد کو طبی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ گوجرا سے آپ کو بتا رہے ہیں کہ جہاں پر دو گروپوں میں تصادم ہوا ہے، درینہ رنجش بتائی جا رہی ہے اور زخمی افراد کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔